इस शख्स ने मुसलमानों को और मुसलमानों के ईमान को झंझोड़ के रख दिया है असेंबली के अंदर। और एक जो नया बजट पेश किया गया उसके अंदर उसने क्या तनकीद की है, आप खुद इस वीडियो को देखें और आपने खुद फैसला करना है कि इस हिंदू जो शख्स हिंदू है और वो पाकिस्तान के असेंबली में खड़े होकर इन सब मुसलमानों की कतारों में जो लाइनें बनी हुई हैं इन सब के सामने क्या बोल रहा है और क्या हक की आवाज़ को बुलंद कर रहा है। वीडियो देखें। सर, हम अपने बजट का 50% हिस्सा अल्लाह और अल्लाह के रसूल के साथ जंग में दे रहे हैं। सर, ये हमारे लिए शर्म की बात है। सर, मुझे बहुत बड़ी हैरानगी है कि काफी सालों से मैं देख रहा हूं कि पाकिस्तान का आधा बजट सूद की नजर हो रहा है। सर, आधा बजट। अब सर, मैं जब कोई कुरान पाक की आयत कोट करता हूं तो पता नहीं सर, नहीं फतवा तो नहीं आता है, मैं हकीकत बताता हूं। कुरान शरीफ की आयत में हकीकत बताता हूं कि सर, सूरह अल बकरा आयत नंबर 275 में जो लोग सूद खाते हैं क़यामत के दिन उस शख्स की तरह खड़े होंगे जैसे शैतान छोड़कर मकबूत अलवास बना देता है, पागल बना देता है, इस तरह से वो खड़े होंगे। सर, सूरह अल बकरा 279-278 में, ए ईमान वालो अल्लाह से डरो और जो सूद बाकी रह गया इसे छोड़ दो अगर तुम मोमिन हो। फिर अगर तुमने ऐसा ना किया तो अल्लाह और उसके रसूल की तरफ जंग के लिए तैयार हो जाओ। सही मुस्लिम में हदीस है, हदीस नंबर 1598। ठीक है सर। हजरत जाबिर रजी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूद खाने वाले, सूद खिलाने वाले, सूद लिखने वाले और उसके गवाहों पर लानत फरमाई है। सर, सूरह बकरा 279, फ़इन तफ़अलू फ़अज़नू बिहर्बिन मिनल्लाहि व रसूलिही व इन तुब्तुम फलकुम रुऊसु अम्वालिकुम ला तज़लिमूना व ला तुज़लमून। बस अगर तुम ऐसा नहीं करोगे बस अल्लाह और उसके रसूल की तरफ से जंग का नोटिस है, ऐलान है, और अगर तुम लौट जाओगे बस तुम्हारे लिए मालों का सर है। ये तुम ना तो तुम जुल्म करो और न ही तुम जुल्म किए जाओगे। तो यहाँ पर अल्लाह ने बताया अगर तुम ऐसा नहीं करोगे, यानी कि जो अल्लाह ने हमें बता दिया कि 20 अगर हमारा 20 से कोई चीज़ बन गई है उसको वापस नहीं लौटाएंगे, अगर हम आगे रनिंग प्रॉफिट से शेयर नहीं करेंगे 20, ऐसा अगर नहीं करेंगे तो अल्लाह नोटिस दे रहा है। अल्लाह उसके रसूल का जंग का ऐलान है। किसके खिलाफ? ईमान वालों के खिलाफ जो ईमान लाए हुए हैं जी, जो रिबा खा रहे हैं। ईमान वाले अगर वही तो बता, जिसको अल्लाह ने बता दिया कि तुम अगर नहीं तुमने क्या, तो अल्लाह कहता है अल्लाह और उसके रसूल का जंग का ऐलान है, नोटिस है उन लोगों से, ईमान वालों जो रिबा खाते आ रहे हैं। ये बड़े इंपॉर्टेंट आयत है। आप यकीन करें कुरान मजीद में अल्लाह ने के और उसके रसूल का जंग का ऐलान नॉन मुस्लिम के लिए नहीं है। कुरान में वाहिद जगह है, एक ही जगह है पूरे कुरान मजीद में जहां अल्लाह एक वार्न नोटिस देता है, उस ईमान वालों को नोटिस देता है जो रिबा खा रहे हैं। बाकी चीज़ों में ईमान ला रहे हैं, क्योंकि दुनिया में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, हर चीज़ में सबसे ज़्यादा माल और औलाद है। अल्लाह कहता है तुम्हारे लिए फितना है, कैप्टिवेशन है, तुम दिल फरेबते हो पैसे के ऊपर, औलाद के ऊपर। तो इस कंडीशन में आदमी इतना ज़्यादा मुलव्विस है, तो अल्लाह ईमान वालों को कहता है अगर तुमने अगर ऐसा नहीं किया, अगर तुम नहीं लौटे, बस अगर तुमने ऐसा नहीं करोगे, बस अल्लाह उसके रसूल की तरफ से जंग का नोटिस है। क्योंकि इससे अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मनी और वेल्थ है। गरीबों में या जो कैटेगरीज हैं उनको सही तरीके से पैसा नहीं पहुंच रहा है। उन ज़रूरतमंदों को, हाजतमंदों को, यतीमों को, मिस्कीनों को उनको शेयर्स नहीं मिल रहे हैं। तो अल्लाह ने कह दिया कि ये जंग का नोटिस है। अब अगर फ़र्ज़ करिए, एग्जाम्पल के तौर पर मैं बात कर रहा हूँ, अगर कोई आदमी इसी तरह ज़िंदगी गुजार रहा है तो वो उस जंग के नोटिस को एक्सेप्ट कर रहा है। नोटिस ही होता है कि मैं आपको वार्निंग दे रहा हूं, अगर आप ऐसा नहीं करेंगे। उन्होंने बोला आर यू विद अस और आर यू विदाउट अस, पता है क्या बोला था? आर यू विद अस और यू आर अगेंस्ट अस। तो हम तुम पे मतलब ये नोटिस दिया था उन्होंने, एक पूरा मशहूर हो गया ना, नोटिस दिया जा रहा है दुनिया में, भाई आप ऐसा करते हैं वरना। और हमारे हिस्ट्री में भी कहते हैं मुसलमान लोग, कुछ लोगों की हिस्ट्री ने ये बना रखी है, मुसलमान भी कहते फिरते थे कि भाई हमारे को तुम हमें वो दो, क्या है वो दो, ये दो, वरना हम तुम पे या तो ईमान ले आओ। इस तरह की बातें हैं ना दुनिया में। मतलब तो जंग के नोटिस का जो ऐलान है, तो ये याद रखें कि कुरान मजीद में एक आयत है, मैं आपको बता देता हूँ अभी। देखिए, मैं बताना ही चाह रहा था कि अल्लाह ताला ने अगर आदमी इसी तरह वापस कंटिन्यू करेगा, यानी वो नहीं
چھوڑے گا دینا یا نہیں صحیح کرے گا, اپنی اصلاح نہیں کرے گا, اس خاص طور پہ تو اللہ اور اس کے رسول کی جنگ کا اعلان ہے, نوٹس ہے. اور نوٹس کا یہ ہوتا ہے کہ آپ یہ تو کر لیں ورنہ پھر آپ کے خلاف یہ جنگ ہو جائے گی. اور کون جنگ کرے گا؟ اللہ اور اس کا رسول. تو اللہ نے قرآن میں ایک اور آیت ہے, مائدہ, اس کی 33 آیت ہے, وہ آپ کو لکھ لیں, اپنے پاس نوٹ کر لیں, وہ میں آپ کو پڑھ دیتا ہوں. انما جزاء الذین یحاربون اللہ ورسولہ ویسعون فی الارض فساد ان یقتلوا او یصلبوا او تقطع ایدیہم وارجلہم من خلاف او ينفوا من الارض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الاخرة عذاب عظیم. بے شک ان لوگوں کی جزا سزا جو اللہ اس کے رسول سے جنگ کرتے ہیں اور زمین میں فساد کی کوشش کرتے ہیں, یہ ہے کہ وہ قتل کر دیے جائیں گے یا ان کو سلیب دے دی جائے گی یا ان کے ہاتھ اور پیر مخالف سمتوں سے کاٹ دیے جائیں گے یا زمین سے نفی جلا وطن کر دیے جائیں گے. یہ ان کے لیے اس دنیا میں رسوائی ہے اور آخرت میں ان کے لیے بڑا عذاب ہے. اب کیا مطلب ہے یہ کہ اللہ نے نوٹس دیا. نوٹس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ ہوشیار ہو جائیں, آپ یعنی جو چیز یعنی چھوڑ دیں کھانا, باقی ہے اس کو دے دیں اور آپ اس چیز پہ عمل کریں. اور اگر آپ ایسا نہیں کریں گے, یعنی آپ صلاۃ قائم کریں یا نہیں کریں, وہ آخرت میں حساب ہوگا, ہے نا. روزے نہیں رکھیں, آخرت میں حساب ہوگا. بہت سارے احکامات ایسے ہیں قرآن مجید میں, اگر آپ نہیں کر رہے ہیں, جو بھی سرکشی کر رہے ہیں, الٹیمیٹلی اس دنیا میں بھی عذاب کا ذکر ہے لیکن آخرت میں زیادہ ہے. یہ جو ہے ربا کا, یعنی جو پیسہ آپ اللہ کا جو کھا رہے ہیں, جو آپ کو دینا ہے, اگر نہیں کریں گے تو اللہ نے نوٹس دے دیا اس دنیا میں جنگ کا اعلان. اللہ اور رسول کا جنگ کا اعلان ہے آپ کے خلاف اگر آپ اس میں ملوث ہیں. تو اللہ کہتا ہے اس کی سزا بھی بتا دی. اگر جو لوگ اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کرتے ہیں, اللہ اور رسول سے جنگ کیسے کریں گے؟ آپ مجھے کوئی بتا دے آدمی, اللہ سے اور اس کے رسول سے کوئی آدمی جنگ کر سکتا ہے؟ کوئی بھی آدمی اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کیسے کرے گا؟ جی نہیں, کون بولا یہ؟ ہاں, قرآن مجید میں نے ابھی کہا تھا تمام احکامات میں صرف اس احکام کے ربا کھانے پر اللہ نے نوٹس دیا ہے. آپ احکام نہیں مانیں, صلاۃ قائم نہیں کریں, روزہ نہیں رکھیں, زکوٰۃ کریں, اور چیزیں نہ کریں, حج نہ کریں, تو اللہ نے جنگ کا نوٹس ہی دیا آپ کو. جنگ کا نوٹس جب دیا اس نے, اور اللہ کے رسول کے جنگ کا نوٹس ہے جب آپ ربا کھا رہے ہیں. میری بات سمجھنے کی کوشش کریں. تو اب اللہ اور اس کے رسول سے جنگ وہی کرے گا جو ربا کھاتا رہے گا. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ سمپل سی بات ہے. اللہ اور رسول سے جنگ کا قرآن مجید میں, پورے قرآن مجید میں آپ دیکھ لے جا کے, کہیں پر بھی اللہ کے رسول کا جنگ جو ہے کر ہی نہیں سکتے آپ. کوئی ایمان والا یا کوئی نان مسلم جو ربا کھا رہا ہے وہ نوٹس کو ایکسیپٹ کر رہا ہے, کیونکہ اللہ کے رسول نے جنگ کا نوٹس دیا ان لوگوں کو جو ربا کو نہیں چھوڑ رہا ہے. تو پھر وہ آپ ہی کر رہے ہیں جنگ, سمجھے, اللہ اور اس کے رسول سے. تو اس کا رزلٹ بھی بتا دیا, دیکھ لیے. انما جزاء الذین یحاربون اللہ ورسولہ ویسعون فی الارض فساد. بے شک جو لوگ, ان لوگوں کی جزا جو لوگ اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کرتے ہیں اور دنیا میں زمین پر فساد کے لیے کوشش کرتے ہیں. ایک اور بھی کنڈیشن ہے اس میں کہ وہ دو کام کر رہے ہیں, ایک تو اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کر رہے ہیں اور اس دنیا میں فساد کر رہے ہیں. یہ کہ وہ قتل کر دی جائیں گے, این یقتلوا او یصلبوا, یا سلیب دے دی جائے گی, او تقطع ایدیہم, یا ان کے قطع کر دیے جائیں گے ہاتھ, وہ ارجلہم, یا پاؤں, من خلاف, دوسری طرف سے, او ینفوا من الارض, یا ملک کیا کہتے ہیں, ملک بدر ہو گئے, جلا وطن ہو, ایگزائل ہو گئے. نظر آ رہا ہے ایگزائل ہوئے ہوئے. ذالک لہم خزی فی الدنیا, یہ ان کی سزائے جزا اس دنیا میں, ولہم فی الآخرۃ عذاب عظیم. تو ہاتھ ٹوٹے ہوئے, ٹانگ ٹوٹی ہوئی, ٹانگ ادھر سے ٹوٹی ہوئی, ہاتھ ادھر ٹوٹا ہوا ہے, کسی نے کچھ کیا ہوا ہے, یہ ایک اللہ نے کہہ دیا کہ اگر آپ ایسا کر رہے ہیں تو آپ کے ساتھ یہ ہو سکتا ہے, کیونکہ اللہ اور اس کے رسول سے جنگ جو ہے وہ وہی کرے گا جو ربا کھائے گا. کیونکہ قرآن میں کہیں آیت نہیں ہے, کوئی میں اوپن ٹو ڈسکشن ہوں کہ مجھے آپ کوئی اور آدمی آیت دکھا دے کہ جو اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کرتے آ رہے ہیں, سوائے یہی لوگ ہیں. کیونکہ اللہ نے کہا بھی انہیں ایمان والوں سے کہ تم اللہ اگر تم نہیں چھوڑو گے, فَإِن لَمْ, وہی آ گئی, فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا, اگر تم ایسا نہیں کرو گے, فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ, پھر تم نوٹس لے لو, پھر ایک نوٹس لو, پھر اللہ اور اس کے رسول کی جنگ کی طرف سے نوٹس ہے, اعلان ہے یہ. اور آگے لکھا وَإِن تُبْتُمْ, اور اگر تم لوٹو گے, فَلَكُمْ رُؤُوسُ أَمْوَالِكُمْ,
بس اگر تم لوٹ جاؤ تو تمہارے رؤوس جو ہیں وہ تمہارا مال ہے, ہیڈز. تو مال, تمہارے مالوں کا ہیڈ کیا بنا؟ زور سے بولے. 80 ہے, وہ تمہارا ہے. یہ بھی بتا دیے کہ تمہارا ہیڈ جو ہے وہ 80 ہے. اور آگے لکھا لا تظلمون, نہیں تم ظلم کرو, نہ ہی تم ظلم کیے جاؤ گے. ولا تظلمون, تو نہ تم ظلم کرو نہ تم ظلم کیے جاؤ گے. تو میرا کہنا ہے اس آیت میں اندر یہ لکھا تھا کہ آپ چھوڑ دیں, اور آپ اگر ایسا نہیں کریں گے تو پھر اللہ اس کے رسول کی جنگ کا نوٹس ہے. اور آگے بتا دیا اگر تم لوٹ جاؤ گے تو تمہارے کیا چیز ہے, تمہارے ہیڈز جو بھی آپ کیلکولیٹ کر لیں. ہیڈ جو ہے آپ کو پتہ ہے اوپر جو ہے وہ میرا نہیں ہے, اوپر ہیڈ کے اوپر 80 کے اوپر میرا نہیں ہے, تو یہ آپ کا ہیڈ ہے.